ہم سب کی حاجتوں کو قبول فرما، تمام امت مسلمہ کی تکلیفوں کو دور فرما، مرادوں کو پوری فرما، روزی روزگار میں برکت فرما، کاروبار میں ترقی فرما، قرض کی ادائیگی فرما، غیر سے امداد فرما، سب کے بھلے میں بھلا فرما، فیضان درود و سلام میں برکت فرما، اللہ سب کی خیر فرما، سب کو حج و عمرہ نصیب فرما، سب کو بزرگوں کی زیارت نصیب فرما، مولا ہمارے بچوں کو ہدایت نصیب فرما، بچے اور بچیوں کو عاشق رسول بنا، تیرا خوف عطا فرما، میرے محبوب کا عشق عطا فرما، موسو خواجہ کا عشق عطا فرما، ہماری خطائیں معاف فرما، عطائیں فرما، ہماری خطائیں معاف فرما، عطائیں فرما، سارے جہاں میں امن فرما، ملک ہندوستان میں امن فرما، ملک ہندوستان میں مومنوں کی جان مال مال ملکیت کی عزت کی حفاظت فرما، اللہ ہماری حفاظت فرما، یا حفیظ و یا اللہ ہماری حفاظت فرما، یا تواب و یا اللہ ہماری حفاظت فرما، یا شافی یا اللہ ہماری حفاظت فرما، یا فتح یا اللہ ہماری حفاظت فرما، یا کریم یا کریم یا کریم ہماری حفاظت فرما، یا رحیم رحم فرما، رحم فرما، رحم فرما، مصطفیٰ کے واسطے مشکل حل کر، مشکل رد کر تمام بلائیں، ساری کائنات میں، ساری کائنات کے شہنشاہ شاہ کربلا کے واسطے، شاہ جیلان کے واسطے، شاہ رفاعی کے واسطے، شاہ چشتی کے واسطے، شاہ نقشبند کے واسطے، مولا اس نازک دور میں مسلمانوں کی جان مال کی مال ملکیت کی حفاظت فرما، کل مرحومین کے گناہ معاف فرما، ان کی قبر میں نور فرما، جو بے اولاد ہونے اولاد نصیب فرما، جن کے وہاں بیٹیاں ہیں وہ بیٹی عطا فرما، جہاں کچھ نہیں رحمت نعمت عطا فرما، فیضان درود و سلام کو ہر گھر میں جاری فرما، شوق عطا فرما، جذبے عطا فرما، مولا ہمیں عاشق رسول بنا، عاشق پنجتن بنا، ہمارا ظاہری باطنی وجود کو تیری اطاعت والا بنا، رونے دھونے والا بنا، جھکنے والا بنا، غلام اور تیرے پیارے محبوب کے آنگن میں ان کے در پر جھکتے رہے اور کسی کے در نہ جھکے، ایسی ہدایت نصیب، ہمارا سر بلند رہے، تیرے محبوب کی توجہ اور کرم سے بلند رہے، جھکے تو پنجتن کے آگے جھکے، جھکے تو غوث و خواجہ کے در پر جھکے، جھکے تو لالوں کے لال حاجی واہ کے در پہ جھکے، روزیوں کے در پہ جھکے، مولا ہماری حفاظت فرما، ہمیں روزی عطا فرما، قرض دور فرما، آپس میں محبت فرما، ہمارے بچوں کو، بچیوں کو، بہوں کو، بیٹوں کو، گھر میں سب کو اتفاق محبت ادا فرما، سب کی خیر فرما، سب کی خیر فرما، سب کی خیر فرما، جن کے بیٹے بیٹیاں، جن کے داماد، جن کے بچے، بھائی، شوہر، والد اگر برے راستے پہ ہو تو انہیں نیک بنا، نمازی بنا، نمازی بنا، نمازی بنا، عمل تو مولا کچھ نہیں، گناہ سے لت پت ہے، مگر مولا تیرے محبوب کے سب کے جنتی بنا، ہمیں ایمان کی دولت نصیب فرما، اسلام کی دولت نصیب فرما، باوضو آنا نصیب فرما، جمعے کے دین میں آنا نصیب فرما، بڑے لوگوں کے ہاتھوں میں ہاتھ عطا فرما، تینوں دنیا میں ان کا ساتھ عطا فرما، اور وقت نزا ہماری زبان سے کلمہ درود جاری فرما، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دونوں میں لا لا اور اللہ